वाघा बॉर्डर को शाही किला के तर्ज पर रीडिज़ाइन किया जाएगा और लिबर्टी चौक की रीमॉडलिंग और जनूबी एशिया के सबसे बड़े कौमी परचम के लिए निजी बैंक से मुआहदे की मंजूरी। लाहौर मेट्रो बस सर्विस को कॉरिडोर की तामीर और मुरम्मत के लिए फंड्स की मंजूरी दी गई है। और निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत पंजाब कबीना का 39वां इजलास है। इजलास का अहवाल जानते हैं लियाकत अली से। जी लियाकत। बिल्कुल, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत पंजाब कबीना का ये 39वां इजलास हुआ, जिसमें काबीना ने एक और कौमी और तारीखी फैसला किया, जिसके तहत बाब आज़ादी वाघा बॉर्डर की अपग्रेडेशन होगी। शाही किला की तर्ज पर इसे रीडिज़ाइन किया जाएगा। काबीना ने बाब आज़ादी और परेड ग्राउंड की तोसी और रीडिज़ाइन प्रोजेक्ट और फंड्स के अजरा की मंजूरी दे दी। मोहसिन नकवी का कहना था कि बाब आज़ादी को शाही किला की तर्ज पर अपग्रेड किया जाएगा और इसका दाखिली गेट जो है वो शाही किला के आलमगीरी गेट की तर्ज पर डिजाइन होगा। बाब आज़ादी पर परेड दिखाने के लिए बड़ी एलसीडी भी नस्ब करने की भी हदायत की और उनका कहना था परेड ग्राउंड की तोसी के साथ बेहतरीन सहूलियत फराहम की जाएंगी और पार्किंग एरिया को भी मजीद कुशादा किया जाएगा और मजीद तोसी के बाद यहाँ पर बैठने की जो गुंजाइश है वो तकरीबन 18,000 हो जाएगी। इस मौका पर ब्रीफिंग दी गई कि बाब आज़ादी प्रोजेक्ट की ऊंचाई तकरीबन 120 फीट होगी और लिबर्टी चौक की रीमॉडलिंग और जनूबी एशिया के सबसे बड़े कौमी परचम के लिए जो बैंकुल फलाह है उससे मुआहदे की भी काबीना ने मंजूरी दी। जबकि लाहौर मेट्रो बस सर्विस के कॉरिडोर की तमीर और तोसी के लिए फंड्स की भी मंजूरी दी गई और इस तरह बैंक ऑफ पंजाब के नए बोर्ड के अरकान की नामजदगी की भी इजाजत दी गई। हुकूमत पंजाब ने सरकारी रिहाइशगाहें अलॉट करने की पॉलिसी 2023 की भी मंजूरी दी, जबकि बहावलपुर से लोधरा तक स्पीडो बस सर्विस के मुआहदे की भी तोसी की मंजूरी दी। जबकि इजलास में महकमा जेल खानाजात को महकमा फूड की जानब से गंदम और आटे की फराहमी की भी मंजूरी दी गई। ठीक है लियाकत, बहुत शुक्रिया। मुस्लिम लीग नून के मरकजी कायदीन की इंतखाबी मुहिम जारी है। पार्टी ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ और मरियम नवाज जाती उम्रा से मरी रवाना और मुस्लिम लीग नून कल मरी में पावर शो करेगी। नवाज शरीफ मरी में जलसे से खिताब करेंगे तो सियासी गहमा गहमी जारी है और मुस्लिम लीग नून के मरकजी कायदीन की इंतखाबी मुहिम जारी है। पार्टी ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ और मरियम नवाज जाती उम्रा से मरी रवाना और मुस्लिम लीग नून कल मरी में पावर शो करेगी और नवाज शरीफ मरी में जलसे से खिताब भी करेंगे। तो अहम तरीन खबर है जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। पार्टी ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ और मरियम नवाज जाती उम्रा से मरी रवाना और मुस्लिम लीग नून कल मरी में पावर शो करेगी। मज़ीद तफसीलात के लिए बात करते हैं हसन रज़ा से। जी हसन से भी राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। अहम खबर है जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून के मरकजी कायदीन की इंतखाबी मुहिम जारी है। पार्टी ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ और मरियम नवाज जाती उम्रा से मरी रवाना हो गए हैं और मुस्लिम लीग नून कल मरी में पावर शो करेगी। नवाज शरीफ मरी में जलसे से खिताब भी करेंगे। मरियम नवाज और अब्दुल अलीम खान के हलकों में पोलिंग डे की हिकमत अमली के लिए इजलास हुआ है और शेर और उकाब की जीत यकीनी बनाने के लिए साबिक अरकीन कौमी और सूबाई असम्बली की बाहमी मुशावरत है और साबिक MNA अली परवेज़ मलिक, साबिक MPA चौधरी शहबाज की IPP दफ्तर आमिद और शुएब सदीकी और ख्वाजा इमरान नज़ीर के हमरा बैठक इलेक्शन डे के मामूलात तय किए हैं। तफसीलात के लिए बात करते हैं लियाकत अली से। जी लियाकत। बिल्कुल, मुस्लिम लीग की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज जो कि NA 119 से इलेक्शन लड़ रही हैं और अब्दुल अलीम खान जो नीचे सूबाई असम्बली PP 149 से उम्मीदवार हैं, इनके हकों में पोलिंग डे की हिकमत अमली मुरतब कर ली गई है। शेर और उकाब की जीत यकीनी बनाने के लिए साबिक अरकान कौमी व सूबाई असम्बली ने बाहमी मुशावरत के बाद कारकुनों को अहम टास्क सौंप दिए हैं। साबिक MNA अली परवेज़ मलिक, साबिक MPA शहबाज सदीकी और ख्वाजा इमरान नज़ीर ने IPP के दफ्तर में बड़ी बैठक की, जिसमें इलेक्शन डे के मामला तय किए गए और इजलास में साबिक अरकान असम्बली ने पोलिंग स्टेशन की जिम्मेदारियां बाहम तकसीम की और अली परवेज़ मलिक जो है वो NA 119 में और शहबाज PP 149 में मुस्लिम नून की नुमाइंदगी करेंगे। शुएब सदीकी ने कहा कि अलीम खान की तरफ से जो है वो पोलिंग के डे के लिए इंतजाम मुकम्मल हैं और इस हवाले से जो है दोनों हल्कों के लिए वर्क फोर्स भी तश्कील दे दी गई है। फैसला किया गया कि हमारे नुमाइंदे साबका जज्बात के तहत अपने नतीजे तक पोलिंग स्टेशन से नहीं उठेंगे। शुएब सदीकी का कहना था कि मरियम नवाज NA 119 और अब्दुल अलीम खान PP 149 से कामयाब होंगे और NA 119 और PP 149 में पोलिंग एजेंट्स मुकर्रर कर दिए गए, जिनकी जरूरी तरबियत के सेशन भी मुनक्कद हुए हैं। 8 फरवरी के दिन दोनों हल्कों में खवातीन के पोलिंग बूथ पर खुसूसी तवज्जो मरकूज करने का भी फैसला किया गया। जी ठीक है लियाकत, बहुत शुक्रिया। NA 129 में मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों की इंतखाबी मुहिम जारी है। समाजी और कारोबारी शख्सियत
ملک بابر نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی ہے۔ مسلم لیگ نون کے امیدوار حافظ نعمان کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد بھی کیا گیا ہے۔ کہتے ہیں کہ انتخابات میں عوام مسلم لیگ نون کو کامیاب کروائیں گے۔ تفصیلات کیا ہیں جانتے ہیں راحیل علی سے۔ جی راحیل۔ مسلم لیگ نون کے امیدواروں کی جانب سے اپنی انتخابی مہم کا سلسلہ جاری ہے اور اسی حوالے سے جو لوگ ہیں سماجی رہنما ہیں وہ بھی مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں۔ انیہ 129 میں مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی انتخابی مہم کے دوران سماجی و کاروباری شخص ملک بابر نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کی اور مسلم لیگ نون کے اعزاز میں حافظ جو ان کے امیدوار ہیں انیہ کے حافظ نعمان، ان کے اعزاز میں جو ہے وہ ایک تقریب بھی منعقد کی۔ تقریب میں نشان الحق کے علاوہ جو ہے علی شاہ اور بابر سمیت دیگر لوگ جو ہے وہ شریک تھے۔ اس موقع پر کارکن بھی بڑی تعداد میں جو ہے وہ باہر نکلے۔ ان کا کہنا یہ تھا حافظ نعمان کا کہ انتخابات میں عوام مسلم لیگ نون کو کامیاب کروائے گی۔ بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ نواز شریف کا اظہار کرتے ہیں۔ پاکستان کو جو مسائل نکالنے میں مسلم نون جو ہے وہ اہم کردار ادا کرے گی۔ انہوں نے اپیل کی عوام سے کہ وہ 8 فروری کو ہونے والے الیکشن میں مسلم لیگ نون کو ووٹ دے کر کامیاب کروائیں گی۔ ٹھیک ہے راحیل، بہت شکریہ۔ این اے 128 سے امیدوار اون چودھری کی انتخابی مہم جاری ہے۔ پیر غازی روڈ، کلفٹن کالونی اور غالب مارکیٹ میں کارنر میٹنگز میں شرکت کی ہے۔ اہل علاقہ نے اون چودھری کا شاندار استقبال کیا ہے، پھولوں کی پتیاں نچھاور کی ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں لیاقت علی سے۔ جی لیاقت۔ این اے 128 سے آئی پی پی اور نون لیگ کے مشترکہ امیدوار اون چودھری نے انتخابی مہم کے سلسلے میں پیر غازی روڈ، کلفٹن کالونی اور غالب مارکیٹ میں جلسوں اور کارنر میٹنگ کا انعقاد کیا ہے۔ اون چودھری کا اس موقع پر کہنا تھا کہ الزام تراشی اور گالم گلوچ کی سیاست کا ٹال نہیں، ان کی سیاست کا مقصد عوامی خدمت ہے۔ منعقدہ جلسوں اور کارنر میٹنگ میں لگی امیدوار حلقہ پی پی 171 مار اشتیاق، پی پی 169 سے ملک خالد کھکھر اور پی پی 170 سے ایسے شرافت بھی شریک ہوئے۔ اہل علاقہ اور نوجوانوں نے اون چودھری کا شاندار استقبال کیا، پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں اور نوجوانوں نے اون چودھری کے حق میں نعرے بازی کرتے ہوئے تصویریں بھی بنائیں۔ تقریبات میں چیئرمین وائس فیمس سابق کونسلر بزرگ خواتین شریک ہوئیں اور یونس، علی رضا کمبو، محمد سنی، محمد شبیر، خواجہ سعید، فاروق گجر، فیصل بٹ، چودھری عبدالغفور نے تقاریب کا انعقاد کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے اون چودھری کا کہنا تھا کہ افسوس کہ پی ٹی آئی کے 4 سال ملک کے لیے جو ہے اس میں کچھ نہیں کیا گیا۔ ہمیں نفرت کی سیاست کو پیچھے چھوڑنا ہے اور اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے کچھ کرنا ہے۔ اپنے عوام اور حلقے کے لوگوں کو کبھی مایوس نہیں کروں گا۔ 8 فروری کو عقاب اور شیر پر مہر لگائیں اور ہمیں کامیاب کرائیں اور نواز شریف کو وزیر اعظم منتخب کروائیں۔ ٹھیک ہے لیاقت، بہت شکریہ۔ جماعت اسلامی کی انتخابی مہم جاری ہے۔ جماعت اسلامی اور الخدمت فاؤنڈیشن کے تعاون سے خیابان قائد میں واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح کیا گیا ہے اور امیدوار این اے 126 امیر العظیم اور امیدوار پی پی 168 میاں ذکر اللہ مجاہد نے افتتاح کیا ہے۔ امیر العظیم نے کہا ہے کہ جماعت اسلامی اپنے محدود وسائل کے باوجود عوام کی خدمت کرتی ہے۔ تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں راحیل علی سے۔ جی راحیل۔ اور خدمت فاؤنڈیشن کے تعاون سے خیابان قائد میں واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح کیا گیا اور اس موقع پر جو سیکرٹری جنرل جماعت اسلامی اور امیدوار این اے 126 امیر العظیم، امیدوار پی پی 168 میاں ذکر اللہ مجاہد بھی جو تھے موجود تھے اور انہوں نے اس واٹر فلٹریشن پلانٹ کا جو ہے وہ افتتاح کیا۔ ڈپٹی سیکرٹری پاکستان جماعت اسلامی اظہر اقبال حسن، میاں ظہور احمد بھٹو سمیت دیگر جو ہے وہ لوگ موجود تھے۔ اس موقع پر امیر العظیم کا کہنا یہ تھا کہ جماعت اسلامی اپنے محدود وسائل کے باوجود عوام کی خدمت کرتی ہے۔ عوام کے منہ سے روٹی کا نوالا چھیننے والے آٹا سستا کرنے کی باتیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف کے غلاموں اور شریفوں اور سرداریوں نے اس ملک کو جو ہے وہ گروی رکھ دیا ہے۔ اگر عوام تبدیلی چاہتے ہیں تو انہیں آپشن تبدیل کرنا ہوگا اور 8 فروری کو ترازو پر مہر لگانا ہوگی۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ ظالم حکمرانوں کی وجہ سے زرعی ملک میں قحط کی صورتحال ہے جو بن چکی ہے۔ میاں ذکر اللہ مجاہد کا کہنا یہ تھا کہ سرکے میں منتخب ہونے والوں نے حلقے کو کھنڈر بنا دیا ہے۔ جماعت اسلامی کے امیدوار کامیاب ہو کے نہ صرف حلقوں میں جو ہے وہ ترقیاتی کام کرائیں گے بلکہ جو ملک کو موجودہ بھور سے بھی نکالیں گے اور ترقی کی راہ پر گامزن کریں گے۔ جی ٹھیک ہے راحیل، بہت شکریہ۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے ایک دوسرے پر ووٹوں کی خرید و فروخت کے الزامات ہیں۔ این اے 127 میں نون لیگ کے امیدوار عطا تارڑ کا پیپلز پارٹی کے دفتر پر چھاپا، ووٹوں کی مبینہ خرید و فروخت کا الزام لگایا اور پیپلز پارٹی نے بھی مسلم لیگ نون پر ووٹ خریدنے کا الزام لگایا ہے۔ الیکشن کمیشن نے واقعے کا نوٹس لے لیا ہے۔ تفصیلات محمد یاسین کی رپورٹ میں دیکھیے۔
मुस्लिम लीग नून का पीपल्स पार्टी पर नून लीग के वोट खरीदने का इल्जाम। NA 127 में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का मुकाबला नून लीग के अता तारड़ से है। मुबैना वाकया NA 127 में चुंगी अमर सिद्धू लाहौर में पीपल्स पार्टी के दफ्तर में पेश आया। नून लीग के उम्मीदवार अता तारड़ साथियों समेत अचानक पीपल्स पार्टी के दफ्तर पहुंच गए। वोटों की मुबैना खरीदो फरोख्त पर 3 मुलजिमों को पुलिस के हवाले करवाया। इसी हवाले से मॉडल टाउन लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अता तारड़ ने कहा कि पीपल्स पार्टी के लोग वोटों की खरीदो फरोख्त करते रंगे हाथों पकड़े गए हैं, जिनसे गाड़ियों के जरिए पैसे लाए गए हैं। आज जब हम वहाँ पे गए तो मैं वो वीडियो साथ जारी कर दी है। बाकायदा वहाँ पे लाइनें लगवा के लोगों के आईडी कार्ड लेके टैब्स में से उनका डेटा निकाल के तो उनके वोटों की खरीदारी की जा रही थी और मुकद्दस किताबें हर मजहब की पड़ी हुई थी और उन पे हाथ रखवा के कहा जा रहा था कि आप बिलावल साहब को वोट देंगे। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी के रहनुमा सेनेटर रजा रबानी और असलम गिल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, पीपल्स पार्टी के मरकजी दफ्तर पर अता तारड़ के दावे से उनकी शिकस्त अया हो गई है। इलेक्शन कमीशन से नोटिस लेने का मुतालबा करते हैं। अता तारड़ ने छोटी हरकत की है। इलेक्शन के अंदर वो साइड करती है जिसको शिकस्त नज़र आ रही हो। इलेक्शन कमीशन से और जो इंतज़ामिया है यहाँ की बिलखुसूस पुलिस, उससे मुतालबा करता हूँ कि वो फौरी तौर पे एक्शन उठाए। अता तारड़ साहब, तुमने शिशोरापन किया है, छोटी हरकत की है, तुम छोटे इंसान साबित हुए हो और ये किसी के ऑफिस में, किसी के घर में हमला करना और बदमाशी करनी और यहाँ डकैती करनी, यहाँ मोबाइल छीने गए, यहाँ पे हमारे लैपटॉप उठाए गए, उनको तोड़ा गया, उठा के ले गए हो, ये तो सीरियन एक बदमाशी है। NA 127 में बिलावल भुट्टो के इंतखाबी मुहिम के इंचार्ज जुल्फिकार अली बदर का कहना था, अता तारड़ की वीडियो सामने आई है, इसमें वो कुरान पाक पर हरफ लेकर वोटर्स में पैसे तकसीम कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने सियासी जमात के दफ्तर पर हमले और वोटों की मुबैना खरीदो फरोख्त का नोटिस ले लिया। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद यासीन, लाहौर न्यूज़। लाहौर के हल्का NA 127 में विमेन कन्वेंशन हुआ है और साबिक गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर और दीगर ने खिताब किया है। ये रिपोर्ट देखिए। क्या माए बहने साबिक गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का भरपूर अंदाज में इस्तकबाल करें, उठ के इस्तकबाल करें। साबिक गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर की NA 127 में वुमेन कन्वेंशन में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। तकरीब से खिताब करते हुए चौधरी सरवर ने कहा कि माशरे की तरक्की में औरत का किरदार नाकाबिले फरामोश है। हमारे सबके सामने साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो की मिसाल है, जिनकी सियासत को पूरी दुनिया ने तस्लीम किया। अवाम और अब आपको बराह रास्त लिए चले सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ मॉडल टाउन लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। नतीजे में जो पाकिस्तान के अवाम बैलेट बॉक्स में अपने वोट के ज़रिए जो फ़ैसला करेंगे, उसका पाकिस्तान की मुस्तकबिल के हवाले से चाहे वो तरक्की और खुशहाली का सफ़र है, चाहे वो इस मुल्क में गुर्बत को कम करने का सफ़र है, चाहे वो तालीम, इलाज, मुआवजा, चाहे वो पाकिस्तान ने जो 76 साल में जो अरबों खरबों के जो कर्ज़े लिए हैं, चाहे वो नौजवान नस्ल के मुस्तकबिल का मामला है। करोड़ों बच्चे और बच्चियाँ न सिर्फ इस इलेक्शन में वोट डालने जा रहे हैं, बल्कि मैं समझता हूँ कि उनका मुस्तकबिल इस इलेक्शन से जुड़ा हुआ है। तो आज इन हवालों से मैं चाहता था कि आपकी गोशगुजार कुछ बातें करूँ। चंद दिन ये पोस्टपोन होता रहा, उसकी वजह ये थी कि हर दिन टीवी पे देखते थे आज कोई फ़ैसला आ रहा है, आज कोई फ़ैसला आ रहा है, तो इसलिए इसको पोस्टपोन करना पड़ा। पहली बात तो ये है, मैं तफसील में नहीं जाना चाहता। TI ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जो रिपोर्ट 3 दिन पहले आई है, उसका जो निचोड़ है, उसके जो नताइज TI बर्लिन ने जो क्या मामला क्या हो गया जी, आप लोग कैमरा से जस्ट है ना, आप बात सुने।
تو وہ جو نتائج آئے ہیں ان کا بھی تعلق اس ملک کے الیکشن اور الیکشن کے بعد سے براہ راست ہے. میں کسی ماضی میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، صرف چند باتیں کروں گا اس حوالے سے کہ میاں محمد نواز شریف نے جب 1997 میں پاکستان کی پہلی موٹر وے کا افتتاح کیا، جو اس وقت شاید $1 ارب سے بنی تھی، 26 ارب روپے، جی 26 ارب روپے، جو 26 ارب روپے. آج اگر وہ موٹر وے بنانی پڑتی تو پتہ نہیں کتنے 100 ارب لگتا ہے. بہرحال یہ ایک علیحدہ معاملہ ہے. تو شدید الزامات لگے اور بعض لوگ جو اس دنیا میں نہیں ہیں انہوں نے الزامات لگائے. آپ دیکھ لیں کہ موٹر وے الحمدللہ آج لاکھوں لوگوں کو ایک بہترین کمفرٹیبل سفر مہیا کر رہی ہے، اور جو الزامات تھے چاہے کوئی اس دنیا سے چلا گیا یہاں پر ہے، وہ کوئی الزام ثابت نہیں کر سکا. پھر جب نواز شریف کا 2013 سے تیسرا بطور وزیر اعظم اس ملک کی خدمت کا سفر شروع ہوا تو اس وقت 2013 میں جب نواز شریف نے حکومت کی ذمہ داری سنبھالی تو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا جو پاکستان کے حوالے سے کرپشن پرسیپشن انڈیکس تھا، CPI جسے کہتے ہیں، وہ 139 پہ پہنچ چکا تھا. آپ کو پتہ ہے کون سی حکومت تھی، نام لینے کی ضرورت نہیں. جب انتخابات ہوئے تو کس حکومت سے نواز شریف نے ووٹ کے ذریعے حکومت حاصل کی، 139 پر پہنچ چکا تھا. نواز شریف کے دور میں 2013 سے لے کے 18 تک جو پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی سرمایہ کاری ہوئی، چاہے وہ CPEC کے منصوبے ہیں جس کے اوپر ان 5 سالوں میں تقریباً $30 ارب کی سرمایہ کاری ہوئی، بجلی کے منصوبے لگے، پاکستان کے 4 صوبوں میں CPEC کوریڈورز بنے، اورنج لائن لاہور میں پاکستان کی پہلی پبلک ٹرانسپورٹ ٹرین اس کا آغاز ہوا، کوئلے کی بنیاد پر بجلی کے منصوبے لگے. پھر نواز شریف کے اسی دور میں ٹو بی آن دا سیفر سائڈ مزید بجلی کے منصوبے گیس کی بنیاد پر لگائے گئے، اربوں ڈالر پاکستان کے اپنے وسائل خرچ کر کے. تو اندازہ کریں کہ یہ اربوں کھربوں کی سرمایہ کاری نواز شریف کے 2013 اور 18 کے دور میں ہوئی. عام منطق یہ ہے، ضروری نہیں کہ ہر جگہ یہ منطق فٹ بیٹھے، لیکن عام خیال یہ ہے کہ جہاں پر سرمایہ کاری ہوتی ہے وہاں پر کرپشن بعض ممالک میں بڑھتی ہے. اور اس کی ایک مثال نہیں، میں کئی مثالیں دے سکتا ہوں. اللہ تعالیٰ کا بے پایاں فضل و کرم ہے کہ نواز شریف کے اس دور میں پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی سرمایہ کاری ہوئی، مگر کرپشن کو ایک شدید ضرب لگی ان 5 سالوں میں. اور وہ جو انڈیکس CPI 2013 میں پچھلی حکومت نے چھوڑا تھا، وہ انڈیکس کم ہو کر ان 5 سالوں میں 117 پہ آ گیا، یعنی 23 پوائنٹس، 22 پوائنٹس کی کمی اس میں آئی. ایک ریکارڈ ہے، ریکارڈ. آپ پوچھیں گے کہ جب 97 میں جب وہ آپ نے TI کا ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا حوالہ کیوں نہیں دیا، تو میں قطعیت کے ساتھ تو بات نہیں کر سکتا، لیکن میرا خیال ہے اس پر TI انٹرنیشنل شاید اس طرح وجود میں نہیں آئی تھی جو کہ پچھلی دہائی میں یا ان چند سالوں میں آئی ہے. یہ ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں.
اس کے بعد جو حکومت آئی ایک بدترین دھاندلی کے ذریعے اور جادو منتر کے ذریعے جو حکومت آئی، اس نے کیا کیا نعرے لگائے تھے وہ آپ نے ویڈیوز دیکھی ہیں، میں اس میں نہیں جاننا چاہتا. کیا کیا الزامات لگائے تھے وہ آپ نے تقاریر پڑھی ان کے بانی کی، وہ اس میں نہیں جاننا چاہتا. لیکن چند باتیں ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ جہاں پر کرپشن ہو وہ حکمران چور ہوتا ہے، کرپٹ ہوتا ہے. جہاں پر کرپشن کم ہونی شروع ہو جائے، میں نے کرپشن کے خاتمے کا لفظ استعمال احتیاطاً نہیں کیا، اس لیے کہ دنیا کے کسی معاشرے میں کرپشن مکمل طور پر ختم آج تک نہیں ہوئی. حتیٰ کہ وہ ملک ناروے جیسا یا ڈنمارک جو سر فہرست ہے سب سے کم ترین کرپشن کے حوالے سے، وہاں پر بھی کرپشن مکمل طور پر ختم نہیں ہوئی. اس لیے میں نے کرپشن کی کمی کی بات کی ہے، خاتمے کی بات نہیں کی. تو کہنا چاہتا ہوں کہ اس لیڈر نے یہ کہا کہ جہاں پر کرپشن کم ہو وہ حکمران بڑا دیانتدار اور امین ہوتا ہے، صادق ہوتا ہے. یہ میرے الفاظ نہیں، نواز شریف کے الفاظ نہیں، اس لیڈر کے الفاظ ہیں. اور پھر آپ نے دیکھا کہ جب 2018 میں وہ اپنا دوپٹے پہنا کر، کیا خواہش سے کہتے ہیں ان کے، پٹکے پہنا کر جب ان کو جہازوں میں لاد کر بنی گالا میں لے جایا گیا اور حکومت مارز وجود میں آئی، تو ان 4 سالوں میں 2018 اگست یا سپتمبر 2018 اگست سپتمبر میں ان کی حکومت بنی، اور 2022 11 اپریل تک جو ان کا جو وقت تھا عوام کی خدمت کرنے کا، اس دوران ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹس آپ کے سامنے ہیں کہ وہ کرپشن پرسیپشن انڈیکس CPI 100 جو 17 پہ آ چکا تھا نواز شریف کے 5 سالہ دور میں، دوبارہ شوٹ کر کے 140 پہ پہنچ گیا. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ وہ ادارہ کہہ رہا ہے جس کے بارے میں بانی PTI خود کہتے تھے کہ کرپشن جہاں پر کم ہوتی ہے وہ صادق و امین ہوتا ہے، کرپشن جہاں بڑھ جاتی ہے وہ چور اور ڈاکو ہوتا ہے. تو ان کے دور میں ان کو ان الفاظ میں ایڈریس نہیں کرنا چاہتا کہ کم سے کم ہمیں اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے. لیکن یہ رپورٹ خود پکار کر کہہ رہی ہے کہ 4 سال میں PTI کے زمانے میں کرپشن دوبارہ 140 پہ چلی گئی، اور جو ان 4 سالوں میں عوام کی خدمت کرنے کے لیے ان کے اپنے دعووں کے مطابق کہ 1 کروڑ نوکریاں انہوں نے دینی تھی، 50 لاکھ گھر بنانے تھے. گھر تو دور کی بات ہے، ایک اینٹ نہیں لگائی. نوکریاں دور کی بات ہے، انہوں نے بے روزگاری میں بے پناہ اضافہ کیا. آپ جانتے ہیں کہ گندم ایکسپورٹ کی گئی، پھر گندم امپورٹ کی گئی، چینی بیچی گئی مافیا کے ہاتھوں، انہوں نے اربوں روپے انہوں نے اس میں بٹورے، اپنی جیبوں میں ڈالے. ڈالر اور روپے کی جو قدر تھی وہ ویسے ہی روپیہ نیچے جا رہا تھا. اس سے علیحدہ ونڈ فال پروفٹس ہوئے ان کو، ان جو کارٹلز تھے، ایکسپورٹرز تھے، جو بھی تھے جن کے پاس چینی پڑی تھی. پھر چینی امپورٹ کی. یہ اربوں ڈالر پاکستان کے اس طرح برباد کیے گئے. یہ سارے واقعات آپ کے سامنے. اور ایک رات اچانک انہوں نے پریس کانفرنس کی اور اعلان کیا کہ میں نے کمیشن بنا دیا ہے، جنہوں نے چینی اور گندم میں گڑبڑ کی اس کو میں چھوڑوں گا نہیں، جو ان کا ایک تکیہ کلام تھا. آج تک نہ وہ رپورٹ آئی نہ کسی کو پکڑا گیا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نواز شریف کے دور میں PK الائز بنے، نواز شریف کے دور میں سوات میں وہ نواز شریف فاؤنڈیشن ہاسپٹل بنا، نواز شریف کے دور میں ملتان میں چلڈرن ہسپتال بنا.
صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف ماڈل ٹاؤن لاہور میں پریس کانفرنس کر رہے تھے. انہوں نے کہا جو پاکستان کی عوام بیلٹ باکس میں الیکشن والے دن فیصلہ کرے گی وہ عوام کا مستقبل اور الیکشن سے جڑا ہوا ہے. میں ماضی کی تفصیل میں نہیں جاتا. 2018 اور 13 میں نواز شریف نے پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی سرمایہ کاری کی ہے اور اورنج لائن ہو یا سی پیک ہو, بجلی بنانے کا منصوبہ ہو, مگر کرپشن کو شدید ضرب لگائی ہے اور نواز شریف کے دور میں کرپشن کا خاتمہ ہوا ہے.